بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الاعتاب والجود. إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا. هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم. ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال. ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود. سر الله في كل موجود. نقطة دائرة الوجود. صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود. أبي القاسم الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. اگر ہو سکے تو ذرا سا ممبر سے قریب ہو جائیے، احباب کو کھڑے ہونے میں زحمت ہو گئی. اللهم صل على محمد. بارے جگر سے خلوص دل یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ کے گوناگون توجہات کا میں ہمیشہ شکر گزار رہا ہوں. اور آج اس عالم میں مجھے یہ فریضہ ادا کرنا پڑ رہا ہے جبکہ میں بخار میں مبتلا ہوں. توفیقات الہی کا طالب ہوں، چاہتا ہوں کہ بحسن وجوہ یہ خدمت انجام پا جائے. یہ آیت 32ویں سورے کی ہے، یعنی سورہ سجدہ. اس سے پہلے 31ویں سورہ سورہ لقمان ہے، اس کے بعد 33ویں سورہ سورہ احزاب ہے. یہ درمیان کا سورہ ہے سجدہ، اور اس میں یہ آئے وافی ہدایہ ہے کہ ان میں سے ہم نے قرار دیا ائمہ کو،
ان میں سے ہم نے قرار دیا ائمہ کو، اور اس لیے کہ یہدونا بامرنا، کہ ہمارے امر سے ہدایت کریں، ہمارے امر سے ہدایت کریں. عجیب بات ہے، فکر میری چونکہ مربوط و مسلسل ہے اس لیے مجھے یاد ہے کہ کل میں نے کیا کہا، مجھے یہ یاد ہے کہ گزشتہ تقریروں میں کیا گفتگو آپ سن چکے ہیں، اس لیے چاہتا تھا کہ کچھ آپ کی فکر بھی مربوط و مسلسل رہے، اس لیے کہ بڑی پابندی سے آپ مجھے سن رہے ہیں. یہدونا بامرنا، امام بھی اگر ہے تو ہدایت اپنی طرف سے نہیں کرتا. دیکھیے نبوت کے متعلق کل یہ گفتگو تھی کہ داعین الی اللہ باذن ہی، نبی اللہ کی طرف دعوت دیتا ہے اس کے اذن سے. اب امامت زیر بحث تھی تو امامت کو یوں واضح کیا کہ ہم نے امام بنایا تو اس طرح سے بنایا کہ ہدایت کریں بے امر نام، ہمارے امر سے، ہمارے حکم سے. اور یہ منزل ہم نے کیوں عطا کی؟ لما صبروا، صرف اس لیے کہ ہم نے ان کی استقامت کو دیکھا، ان کے پائے استقلال کو دیکھا، ان کی طبیعت کے اس میلان کو دیکھا کہ حق کہہ کے پھر پیچھے نہیں ہٹتے. ہم نے ان کو مقام صبر پر پایا. کل بھی یہ گفتگو تھی، صبر ناممکن ہے جب تک علم نہ ہو، صبر ناممکن ہے جب تک علم نہ ہو. انک لن تستطیع ما یصبر، آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکے. اور کیوں؟ اس لیے کہ آپ محیط نہیں ہیں اپنے علم کے اعتبار سے، آپ کا علم گھیرے ہوئے نہیں ہے ان واقعات کو کہ کن امور کی بنا پر میں نے یہ فرائض انجام دیے ہیں. یہ گفتگو قدر کی ہے موسیٰ سے. نعرہ تکبیر، اگر آپ یاد رکھ سکیں، میں چاہتا ہوں حافظے میں رہے. قزم نے پوچھا نبی العظم سے، کیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا، وہ صبر کیسے کر سکتا ہے جو احاطہ علمی نہ رکھے. صبر استقامت ہے، صبر ایک مقام پر ٹہر جانا ہے، صبر ایک مقام پر پائے استقلال کے نشان چھوڑنا ہے. صبر کی منزل وہ ہے کہ جہاں علم کے ساتھ انسان استقامت پیدا کرے. تو چونکہ ہم نے تم کو مقام صبر پر پایا، ہم نے اجازت دے دی کہ ہدایت کرو. لما صبر فقط یہی نہیں ہے بلکہ وہ کانو بے آیاتنا یوقنون، اور ہماری آیتوں پر اتنا ان کو یقین تھا کہ ان کے یقین سے بڑھ کر ہم نے کسی کو عالم یقین میں نہیں پایا، اتنا ان کو یقین تھا، اس لیے ہم نے ان کو امام بنایا. یہ آیت قرآن مجید میں دو مرتبہ آئی، تھوڑے سے فرق کے ساتھ، ایک سورہ سجدہ میں، دوسرے سورہ انبیاء، ایک 32 سورے میں، ایک 21 سورے. 21 سورے کی آیت یہ ہے، وہ جاننا منہم نہیں ہے، وہ جاننا ہم ائمتن، ہم نے ان کو امام بنایا. جاننا ہم نے امام بنا، یہدون بامرنا، تاکہ وہ ہدایت کریں ہمارے امر سے. اب اس کے بعد وہ اوحینا الیہ، اور ہم نے ان کی طرف وحی کی.
وحی کی، تو یہ وحی نہیں کہ یہ پیغام ہمارا پہنچاؤ. مقام امامت پہ یہ وحی کی، واوحینا الیہم فعل الخیرات واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وکانوا لنا عابدین. ہم نے وحی کی کہ آپ جو بھی ہو خیر ہی خیر ہو، اور پھر نماز کو تم قائم کرو، زکات کو تم دو، اور ہماری بارگاہ میں سجدے کرتے ہوئے آؤ. یہ دوسری آیت صرف میں نے اس لیے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے کہ آپ کو یاد رہے کہ دو مقامات پر یہ تذکرہ آیا ہے، ائمتن یہدونا بامرنا، ذرا سے فرق کے ساتھ. دوسری آیت کو میرے حوالے کیجئے واپس، تاکہ میں اس کو چوتھی تاریخ پانچویں شب کو حضرت سید الساجدین کی ولادت کے اس آیت کے متعلق گفتگو کروں، اس لیے کہ آیت ختم ہو رہی ہے وہ کانو لنا عابدی، وہ اس دن کے لیے مخصوص ہے. اب گفتگو ایک ایسی منزل پر ہے کہ جہاں سلسلہ فکر کا یہ بتلا رہا ہے کہ پیغمبر اسلام نے اسی طرح سے وحی کو قبول کیا جیسے اور انبیاء نے قبول کیا. اس کے بعد پیغمبر اسلام کو اجازت ملی کہ تم اذن دو، تم اذن دو، اور تم ظاہر ہے کہ اذن نہ دو گے جب تک کہ تم کو میری مرضی کا علم نہ ہو. تم اذن نہ دو گے جب تک کہ تم کو میری مرضی کا علم نہ ہو، اس لیے کہ تم سے بہتر میری مرضی کو پہچاننے والا صفحہ ہستی پر کوئی نہیں ہے. تم جانتے ہو میرا منشا کیا ہے، تم جانتے ہو کہ میری پسند کیا ہے، تم جانتے ہو کہ میں کس کو ناپسند کرتا ہوں. ظاہر ہے جس کو ناپسند کرتا ہوں اس کو اذن نہ دو گے، ظاہر ہے جس کو پسند کرتا ہوں اسی کو اذن دو گے. اس لیے تم پر بڑا بھروسہ ہے، تم پر بڑا اعتماد ہے، تم کو اختیار کامل دے رہے ہیں. امام باقر نے ایک راوی سے پوچھا کہ قرآن مجید کی کون سی آیت نے تجھ کو مبہوت بنا دیا؟ آپ یاد رکھیں گے، قرآن مجید کی کون سی آیت نے تجھ کو مبہوت بنا دیا، پریشان کر دیا، حیران کر دیا، تحیر عقلی میں مبتلا کیا، کون سی آیت؟ اس نے کہا فرزند رسول، غالباً یہ آیت ہوگی کہ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے میرے بندو جنہوں نے اپنے نفسوں پر اسراف کیا ہے اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا. کہا قرآن مجید کی ہر آیت یوں تو تحیر عقلی ہی کے لیے ہے، مگر ہم اہل بیت، ہم اہل بیت جس آیت کو سب سے زیادہ مہم جانتے ہیں وہ سورہ حشر کی آیت ہے، وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. رسول جو لائے لے لو، جس سے روکے رک جاؤ. آپ نے دیکھا اختیار رسالت، اختیار رسالت، وما تاکم الرسول، جو رسول لائے اس میں یہ نہیں ہے کہ ہماری پسند سے لائے، ہمارے اذن سے لائے، ہمارے حکم سے لائے. اس آیت میں کوئی تذکرہ نہیں ہے، یعنی مطلب یہ مختار کل بنایا اور بھروسہ اتنا کہ وہی لائے گا جو مجھے پسند. سبحان اللہ، سبحان اللہ، وما تاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ
فن تم، اگر رسول روکے رک جاؤ، تو یہ امر و نہی کی منزل ائمہ کے پاس اس لیے اہم ہے کہ اللہ نے سرفرازی کی حد پر پہنچایا اور شاید تفسیر کر دی ایک اور آیت کی. دیکھیں معصوم یہ نہیں کہتے کہ مجھے یہ آیت قرآن مجید میں زیادہ محبوب ہے، ولا سوف یعطیک ربک فترضا، ہم تجھے اتنا عطا کریں گے کہ تو راضی ہو جائے. حالانکہ یہ بھی سورہ زہا کی آیت تھی، جہاں شان پیغمبر، جہاں شان ختمی مرتبت اپنے کمال پر تھی کہ اتنا عطا کریں گے کہ تو راضی ہو، تو تیری مرضی کو ہم دیکھتے ہیں. نہیں، معصوم نے کہا نہیں، آیت سورہ حشر کی ہے، جو رسول لائے لے لو، جس سے رسول روک کے رک جاؤ. تو ایسی منزل پر رسول وہی لائے گا جو مرضی باری ہے. اب اگر کوئی کھڑے ہو کر پوچھے اللہ کے رسول، اگر آپ نے یہ اعلان کیا ہے اور اپنے مرضی سے کیا ہے تو آپ نے کہا خود تو کیا چاہتا ہے اگر میں نے اپنی مرضی سے کیا ہے، اور اگر اللہ کا دخل تو کہا اللہ کے رسول پھر دعا کیجئے کہ عذاب آ جائے. یاد ہے آیت سال سائل بعذاب واقع، اور آیا عذاب، آیا عذاب، اس لیے کہ اس کو شک تھا. مگر شک کب ہوا؟ حکم صلات پہ نہیں ہوا، حکم صیام پہ نہیں ہوا، حکم زکات پہ نہیں ہوا، حکم حج پہ نہیں ہوا. نہیں، جہاں جان کی بازی لگائی گئی وہاں شک نہیں ہوا، حکم جہاد پہ نہیں ہوا. سارے احکام جب ختم ہوئے اور جہاں زمانہ زندگی کا قریب الختم تھا، وہاں آ کے شک کیا، حائر اسلام. آپ نے دیکھا، تو اس لیے آغاز میں اسلام کو نہ دیکھو. دعا کرو، دعا کرو کہ انجام بخیر ہو، دعا کرو کہ کہیں کسی منزل پر آدمی اس طرح سے آخر عمر میں مشکوک نہ ہو جائے، آخر عمر میں مشکوک نہ ہو جائے. تو اس طرح سے دن کے مشکوک اجالے سے رات کا پر یقین اندھیرا بہتر ہے. دن کے مشکوک اجالے سے رات کا پر یقین اندھیرا بہتر ہے. اسی لیے رات بھر مسلسل غنودگی کے عالم میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والے کو خطاب کر کے میرے مولا نے کہا ہے، نجل بلاغہ میں موجود ہے، کہ النوم علی الیقین خیر من الصلاۃ فی الشک. ارے یقین کے عالم میں سو جا، یا شک میں نماز کیوں پڑھ رہا ہے؟ آپ نے دیکھا، میرے مولا کا حکم ہے، رب رات بھر کھڑے ہوئے کہ ہم پڑھیں گے نماز، یعنی فرائض کے لیے نہیں ہے، اب کھینچ رہے ہیں. تو آپ نے یاد فرمایا کہ نیند الگ ہے، اونگنی الگ ہے، اور اس نیند اور اونگ کے عالم میں نمازیں بھی جاری ہیں. یاد فرمایا کہ النوم علی الیقین خیر من الصلاۃ فی الشک، یقین کے عالم میں سو رہے،
سو رہے یہ شک کے عالم میں کیا پڑھے جا رہا ہے؟ تو آپ نے دیکھا یہ روح کی بیماری ہے شک، اور روح کی صحت ہے یقین. روح جب بیمار ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں شک. فی قلوبہم مرضون، دلوں میں جن کے بیماری ہے، ظاہر ہے کہ یہ وہ ہارٹ کی بیماریاں نہیں ہیں جس کے لیے آپ کے اسپیشلسٹ دوڑ رہے ہیں. یہاں دل کی بیماری کا وہ مقصد ہے کہ جہاں کسی اسپیشلسٹ کا امکان ہی نہیں ہے مداخلت کا، اگر وہ بیماری پیدا ہو جائے تو آدمی سنبھلتا نہیں ہے. اس لیے نہیں سنبھلتا کہ وہ خود بھی بیمار ہے، متعدی ہو کے دوسرے کو بھی بیمار بناتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا، ظاہر ہے میں یہ اشارہ اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ اس محفل میں میں کسی کو ایسا پا رہا ہوں، بلکہ یہ ایک اشارہ عام ہے. وہ یہ کہ جب کسی کو ٹھنڈی ہوا میں کافی مصروف دن گزارنے کے بعد مجلس کی ایک عجیب ترنم اور دھن میں اگر اس کو اونگنی اور اس طرح سے کوئی کیفیت آ جائے جس کو کہتے ہیں کہ اونگ رہا ہے یا نیند آ جائے، تو دو حالتوں میں، ایک تو یہ کہ بیٹھ کے اونگے، یہ ذرا مشکل ہے اس واسطے کہ لازم ہو جانا نیند کا مشکل ہے بیٹھے ہوئے، اس لیے وہ مرض متعدی ہوتا ہے، وہ گرتا ہے دوسرے پہ. وہ ہو جاتا ہے متعدی، اس لیے یہ روح کی بیماری لازم نہیں ہے، یہ متعدی ہے. خود شک میں مبتلا ہو گئے، دوسرے کو بھی شک میں مبتلا کر دیا، دوسرے کو بھی شک میں. اس لیے شک سے بچنے کی کوشش کرو، یقین کو ڈھونڈتے چلو. جتنا یقین جہاں مل جائے، جتنا یقین جہاں مل جائے آگے نہ بڑھو، معارف کی طرف نہ جاؤ. عجیب گفتگو، یعنی زیادہ گہرائی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر یقین نہیں ہے تو وہیں رک جاؤ، وہیں رک جاؤ. ارشاد فرماتے ہیں، معصوم ارشاد فرماتے ہیں کہ کم از کم، کم از کم یہ سوچو کہ جیسے کوئی بوڑھی عورت یقین کے عالم میں، یقین کے عالم میں اپنے دین کو مانتی ہے، دین العجائز، یعنی بوڑھی عورتوں کا دین، کہ نہیں اب بس یہ. تو یہ یقین کی چند صورتیں ہیں جو آپ نے رجب میں دیکھی، یہ یقین کی کچھ صورتیں ہیں جو آپ شعبان میں دیکھیں گے. کہیں کونڈے یقین بن جاتے ہیں، کہیں عرضی کا جال لگ جاتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، اعتبار سے جہاں تک یقین ساتھ دے. اب اس کو باضابطہ طور پر کریدنے کی کوشش نہ کرو. کریدنے کی سنت کہاں ہے بھائی؟ یہ سنت نہیں، یہ اصول دین نہیں ہے، یہ اصول دین نہیں ہے، نہیں فروع دین بھی نہیں ہے، فروع دین بھی نہیں. اب ایک اور منزل پہلے بھی کہہ چکا ہوں مگر سمجھا رہا ہوں، اس لیے کہتا ہوں، اگر قرآن کہیں بتلا دے کہ جب مسجد بناؤ تو اس کے چار مینار بھی ہوں یا پانچ مینار ہوں، اگر قرآن بتلائے، اگر قرآن نے کہیں بتلایا ممبر کے زینے اتنے ہوں، تو پھر یہ بحث شروع کریں گے کہ قرآن میں یہ بھی ہونا چاہیے. یا پیغمبر نے یہ کہا ہو کہ مسجد اس طرح سے بناؤ، اس کو کہتے ہیں شعار ملت. مسلسل صدیوں سے ہمارا یہ طریقہ ہے، صدیوں سے ہمارا یہ طریقہ ہے. جس پر یقین ہے تو یقین کی ایک صورت یہ ہے کہ طریقے پر بھی یقین رکھا جائے جو نہ اصل ہو نہ فرع ہو، مگر وہ رسم ہو
جس سے دین کا قلا محفوظ ہو جائے، حصار بن جائے، حصار بن جائے، یعنی کوئی زد نہ آنے پائے۔ تو ایسی منزل پر آپ نے دیکھا کہ ہم کو کچھ یقین چاہیے۔ تو آپ، میں بھی عرض کر رہا تھا کہ شعار پر جب یقین لازم ہے تو موٹی موٹی باتیں اصول کی، اس پر تو یقین چاہیے، اس پر تو یقین چاہیے۔ اب رہ گیا یہ کہ یقین کو مستحکم کرنے کے لیے آپ کچھ علم چاہتے ہیں، تاکہ آپ باہر کے حملوں پر صبر کر سکیں۔ یہی ہے نا، علم اس لیے چاہیے۔ تو اب پھر واپس آئیے، ہم نے ان کو امام بنایا، وجعلنا منہم، ان میں سے ائمہ یہدون بامرنا۔ میں صرف اسی منزل پر ہوں اور ظاہر ہے زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ نعرہ تکبیر، حضرت ابراہیم کے پاس، بہت غور سے سنیے، حضرت ابراہیم کے پاس جس دن فرشتے آئے اور فرشتوں نے آ کے کہا کہ نحنو نبشرو کا بغلام، ہم ایک بیٹے کی بشارت دینے کے لیے آئے ہیں، اور پھر ان کی بیوی قریب تھیں، انہوں نے تعجب کیا، اور پھر وہ پوری آیت کہ کیسا ہوگا، کیسا الدو الدو وانا عجوز وہذا بعلی شیخا، ارے میں تو بوڑھیا ہوں اور یہ میرا شوہر پیر مرد ہے، ضعیفی کے کمال پر ہے۔ یعنی ابراہیم صاحب اولاد نہیں تھے، مگر ملک آیا، گفتگو ملک ابراہیم سے یہ بتلا رہی ہے کہ نبی تھے۔ بہت غور سے سنتے جائیے، نبی تھے ابراہیم، ملائکہ آئے اور بشارت دی، اور بشارت دی، اولاد ہوئی، اولاد ہوئی، اور ایک بعد دیگرے وہبنا لہو اسحاقا و یعقوبا نافلتن۔ یہ نافلہ عجیب لفظ ہے کہ ہم نے اسحاق بھی عطا کیا، یعقوب بھی عطا کیا، نے بیٹا بھی دے دیا، پوتا بھی دے دیا، زندگی میں بیٹے کو بھی دیکھا، پوتے کو بھی۔ آپ نے دیکھا اسحاق اور یعقوب دونوں کو دیکھ لیا، یعقوب کم سن تھا۔ ظاہر ہے اگر اس وقت آواز آتی انی جعلک للناس اماما، جب اولاد نہ تھی، تو کیا یہ ابراہیم کہہ سکتے تھے ومن ذریتی؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہم لگ رہا ہے کس منزل پہ ہوں۔ یعنی ومن ذریتی کہتے ہوئے اولاد پیش نظر تھی، اولاد کی اولاد پیش نظر، امامت اس منزل پاتا ہوئی تھی جبکہ ابراہیم کو اپنی آگے بڑھنے اور پھیلنے والی نسل پر یقین تھا، اور اس وقت ومن ذریتی، کوئی لاولد انسان یہ کہہ سکتا ہے؟ کوئی ایسا انسان جو اولاد سے نا امید ہو وہ یہ کہہ سکتا ہے میری اولاد میں کیا امامت جائے گی؟ تب آپ نے دیکھا، اگر اس وقت یہ کہتے کہ پروردگار میرے ماننے والوں میں دے دے، میرے چاہنے والوں میں دے دے، میرا نام لینے والوں میں دے دے، میرا کلمہ پڑھنے والوں میں دے دے، نہیں، بے اختیار کہا میری اولاد میں، میری اولاد میں، تو ظاہر ہے کہ آپ کو سب یاد ہے۔ میں صرف اس جملے پر آپ کی توجہ کو مبذول کر رہا تھا کہ ومن ذریتی وہی کہہ سکتا ہے جو صاحب اولاد، صاحب اولاد۔ اور
پھر ادھر سے یہ احتیاط، ادھر سے یہ احتیاط کہ اولاد تو یقیناً ہے مگر پھیلتے ہوئے اگر ان میں کوئی ظالم ہو جائے تو وہ عہد امامت کے حامل نہیں ہوں گے. ظلم اور امامت ایک جگہ نہیں ہے، ایک جگہ نہیں ہے. مگر یہ نہیں کہا کہ ہم نہیں دیں گے، یہ بھی ایک مندی، یہ نہیں کہا کہ ہم نہیں دیں گے، کہا کہ ہاں ظالموں تک نہیں جائے گا عہد امامت. تو ایسی صورت میں، ایسی صورت میں فقر ابراہیم، رشک اسماعیل، افتقار انبیاء و اولو العظم، جب اپنی رسالت کی مہم ادا کر چکا تو اس وقت تین جملے اس کے پیش نظر تھے، تین لفظ، وہ تین لفظ یہ تھے: انفسنا، ابنانا، نسان. تین منزلیں تھیں، یا ابنا میں جائے یا انفس میں جائے، یعنی نبی، نبی اب لا ولد نہیں تھا، دیکھیے نبی لا ولد نہیں تھا، اب قرآن نے بتلا دیا نبی ان کو کہو بیٹا تاکہ ذریت ابراہیم آگے جائے. نعرہ سلوات. اور پھر اسی کے لیے جب حضرت موسیٰ بن جعفر صلوات اللہ علیہ وسلم ہارون نے پوچھا کہ آپ نے اپنے آپ کو اولاد رسول میں کیسے داخل کر لیا، تو آپ کو سب کو یاد ہے، حافظے کو صرف تازہ رکھنے کے لیے اور سلسلہ کلام کو آگے بڑھانے کے لیے بے اختیار جواب دیا، جس طرح عیسیٰ اپنی ماں کے توسط سے ذریت نوح میں جا سکتے ہیں، یہ قرآن ہے، یہ سورہ انعام کی آیت ہے. تو پہلے ایک مثال بھی دے دی کہ اب کوئی نہ پوچھے، تو اس پر، اس واقعے کی اطلاع جب مامون کو ملی تو مامون نے امام رضا صلوات اللہ وسلامہ علیہ ابن رسول اللہ، آپ کو اسی بات پہ ناز ہے نا کہ اس آیت میں نساء آنا ہے کہ رسول کی ایک بیٹی بھی آ گئی، اسی بات پہ ناز. تو آپ نے کہا کہ نہیں، مگر نساء آنا بھی نہ ہو، ابنا آنا بھی نہ ہو، تو ہمارا موقف معین ہے. گھبرا کے کہا فرزند رسول کیسے؟ کہا ہم سب انفسنا میں ہیں. نعرہ یہ باتیں آپ کی سنی ہوئی تھی، میں نے تمہید ختم کی. یہ انفسنا کی وہ منزل تھی جہاں فرزند رسول نے اپنے اختیار کا استعمال کیا کہ میری یہ ذمہ داری ہے، میری یہ ذمہ داری ہے. وما آتاکم الرسول، رسول ملک نہیں لائے. وما نہاکم عنہ، رسول نے امر خیر سے، ایمان سے، نیکیوں سے نہیں روکا. اس لیے اب چونکہ منیت رسول کی منزل پر میں فائز ہوں، اس لیے میرا یہ فریضہ ہے کہ میں اس کاروان کو لے کے آگے بڑھ جاؤں. اور یقین تھا آیات الہی پر، اتنا صبر کیا تھا کہ امامت کی منزل اللہ نے عطا کی، تو خدا گواہ ہے کہ آج راستے سے کسی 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 نادان آدمی کا ہاتھ تھام کے کہیے کہ پیغمبر کے نوازوں کا نام کیا تھا، تو بے اختیار کہیں گے امام حسن، امام حسین. یعنی لفظ امام ان دونوں کے نام کے ساتھ زیب دے گا. آپ کو تعجب ہوگا، امام علی نہیں کہتے،
حد ہے، امام علی نہیں کہتے، امام حسین امام حسین، یہ نام ان دونوں کے ساتھ زیب دے گیا، چسپیدہ ہو گیا، اب اس کو کوئی الگ نہیں کر سکتا ہے اس نام. تو ایسی منزل پر حسین ابن علی نے یہ سوچا کہ فریضہ امامت کو اگر ادا کرنا ہے تو ظاہر ہے کہ نانا کی مرضی اور خدا کی رضا پیش نظر ہو، نانا کی مرضی اور خدا کی رضا پیش نظر ہو، اور اسی مرضی قطنی مرتبت اور رضا الہی پر چلتے ہوئے حاکم مدینہ کے گھر پر پہنچے، اتمام حجت کیا، 27 رجب کی شام تھی کہ آپ مدینے کی گورنری پر یا وہاں کے حاکم کے مکان پر پہنچے، اور جو گفتگو ہوئی آپ سب کو معلوم ہے، اور انتہائی افسردہ آزردہ غمگین نکلے، درا حالے کے عباس بھی تھے، مسلم بھی تھے، عبداللہ ابن جعفر تیار بھی تھے، پورے بنی ہاشم تھے، کوئی بھوکا نہ تھا، کوئی پیاسا نہ تھا، تلواریں کھنچ گئی تھیں، حملہ ہوتا تو مدینہ لرز جاتا، اور اگر فوجیں بھی آتی تو یقیناً شکست کھاتی، مگر مرضی الہی فتح و شکست میں نہیں ہے، مرضی الہی کچھ اور ہے. گھر آئے دیکھا بہن دم در انتظار میں کھڑی، کہا کیوں زینب تم نے بڑا انتظار کیا؟ کہا بھائی آپ حاکم کے گھر پر گئے، زمانہ دشمن ہو رہا ہے، میں کیسے جانتی کہ وہاں کیا گزر رہی ہے، اگرچہ بھروسہ تھا مجھے اپنے شیروں پر، بھروسہ تھا مجھے اپنے بہادروں پر، مگر پھر بھی دل حیران تھا. آگئے بھائی، کہا زینب آ تو گیا مگر اب نماز جگ کے روزے پہ پہنچ، یعنی کل رات جو گزری اپنے جد کے روزے پائے، نماز پڑھی، مغرب کی نماز پڑھی، عشاء کی نماز پڑھی، نوافل شب پڑھے، اور اس کے بعد انگلیاں ذریعہ رسالت پناہ. اب وہ میرے تمہید کے جملے وہ سب آپ کو پیش نظر رہے، انگلیاں ذریعہ رسالت پناہ میں گاڑ دی اور آسمان کی طرف دیکھا اور کہا اللہم ھذا قبر نبیک محمد و انا ابن بنت نبیک، پروردگار یہ تیرے نبی محمد کی قبر ہے اور میں تیری نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں. سلسلے کو بتلایا، مقام سے آشنا کیا سننے والوں کو کہ حسین کیا دعا کر رہے ہیں، اللہم ھذا قبر نبیک محمد و انا ابن بنت نبیک الہی قد حضر من الامر ما قد علمتا، پروردگار وہ وقت آ گیا جس کا تجھ کو علم ہے. اب یہ علم حسین کی میں کیا تعریف کروں، علم حسین کی کیا تعریف کروں، جس کا تجھ کو علم ہے وہ وقت آ گیا. الہی قد حضر من الامر ما قد علمتا فاغفر لی ما ہوا لک رضا ولرسول کا رضا، بس مجھے اختیار کر لے اس کام کے لیے جس میں تو راضی ہو تیرا رسول. یہ مرضی خدا مرضی رسول، یہ سلسلہ امامت. اور اس طرح سے
آپ نے کہا کہ پروردگار میں نے اب یہ عہد کر لیا ہے کہ نانا سے میں نے جو وعدہ کیا تھا اس کو اب وفا کروں، اس کا وقت آ گیا ہے. اور یہ کہتے کہتے حسین پر گریا گلو گیر ہوا، زری سے لپٹ گئے کہ نانا مجھے اپنا بچپن یاد، نانا آپ کتنا مجھے پیار کرتے، نانا مجھے آپ کس قدر گودی میں لیے لیے، نانا اب میں آوارہ وطن ہو رہا ہوں. نانا کیا یہ مناسب ہوگا کہ آپ مجھے اپنی قبر میں چھپا لیں؟ ایک مرتبہ آواز آئی، حسین جلدی کرو، حسین کربلا بلا رہی. نماز صبح کا وقت آیا، نماز صبح پڑھی، باہر نکلے، عزیزوں کو حیران و پریشان دیکھا، روضہ رسول پر رک گئے. کہا ہو کہ اہل مدینہ تم گواہ رہنا کہ انی ما خرجتو بطرن او اشرن او مفسدن فی الارض، کہ میں مدینہ نہیں چھوڑ رہا ہوں نہ شرارت کے لیے، نہ غرور کے عالم میں، نہ فساد پیدا کرنے کے لیے. بل خرجتو لطلب الاصلاح فی امت جدی، میں اس لیے جا رہا ہوں کہ میرے جد کی امت میں اصلاح ہو. اور اس کے بعد کا پھر جملہ، انی اسیرو بسیرت جدی و ابی، میں اپنے جد اور اپنے باپ کی سیرت پر چلتے ہوئے مدینہ چھوڑ رہا ہوں. وعلیکم السلام. یہ کہہ کے جب گھر پہنچے تو دیکھا تمام رات بہن جاگتی رہی. تمام رات بہن جاگتی رہی، روتے روتے آنکھیں سرخ ہو گئی تھی. کہا بہن کیا بات ہے؟ کہ بھائی اتنی دیر، رات ساری روزے میں گزر گئی. کہا بی بی بات یہ ہے، تم ماں جائی ہو، تم میری ماں کی جگہ ہو، تم جانتی ہو کہ یہ آخری رخصت ہے میری. میں چاہتا تھا کہ نانا کا روزہ نہ چھوٹے، مگر جب رہے چھوڑ رہا ہوں. اچھا بھائی نا، تم کو اس کا علم ہو چکا ہے، ہم آج جا رہے ہیں، ہم آج جا رہے ہیں، سامان سفر تیار ہو. میں نے بارہا عرض کیا ہے، پھر چاہتا ہوں کہ محفوظ کرنے والے جملے کو محفوظ کریں. واقعہ کربلا کی دو ہستیاں ہیں جن کو ایسا اختیار کل دیا گیا تھا کہ جو اختیار کل کسی اور کو نہیں دیا گیا، ایک زینب، دوسرے مسلم نے عقیل. مسلم نے عقیل کو کبھی یہ نہیں کہا گیا کہ بھائی تم لاؤ، بھائی تم شہادت پا جاؤ، بھائی تم حملہ کر دو، صرف یہ کہا کہ وہاں کے حالات لکھ بھیجنا. مگر مسلم عقیل نے اپنے اختیارات کو استعمال کیا، اور آج آپ ان کی زیارت میں پڑھتے ہیں کہ السلام علیک ایہا العبد الصالح المطیع للہ ولرسولہ. تم نے اللہ کی اطاعت کی، تم نے رسول کی اطاعت قربانی دی. تو ایک مسلم عقیل، دوسرے زینب. یہ نہیں کہا کہ کون ساتھ جائے کون نہ جائے، سامان کیا ساتھ ہو. شہزادی زینب گھر بھر کی ذمہ دار، سامان درست کر رہی ہیں، سامان درست کر رہی ہیں، سامان نکل رہا ہے. کون جائے کون نہ جائے شہزادی نے طے کیا. اور امام باہر کرسی پر تشریف فرما، ناقے لائے گئے اور سامان لادا گیا، پانی سے بھری ہوئی مشکیں لا دی گئیں. گرمی کا سفر ہے، چھوٹے بچے ساتھ ہیں، کوئی بچہ ہلاک نہ. پھر نوکروں کی سواریاں آئیں، پھر کنیزوں کی سواریاں آئیں، پھر ان بیویوں کی سواریاں آئیں جو انصار کی بیویاں تھیں. ان میں بہت سی بیویاں ایسی تھیں جن کے گود میں چھوٹے چھوٹے بچے تھے.
چھوٹے چھوٹے بچوں کی. آپ کو معلوم ہے ایک تحقیق یہ ہے کہ بعد واقعہ کربلا 64 بیویاں ایسی تھیں کہ جن کی گود میں دودھ پیتے بچے تھے. 64 بیویاں جن کی گود میں دودھ پیتے بچے تھے, مگر جب مدینہ واپس آئے تو ہر بیوی نے دامن کو پھیلا کے کہا یا رسول اللہ یہ گودی بھری لے کے گئے تھے, اب یہ گودی خالی ہو گئی. مشہور شعر ہے, خرجنا من قبل اہلینا جمعا رجعنا بلا رجال ولا بنینا, واپس ہوئے نہ مرد ساتھ ہیں نہ ہمارے بچے ساتھ ہیں. عجب طرح سے یہ کنبا لٹا. بہرحال وہ بیبیاں سوار ہوئی انصار کی, عزہ کی, ان کی گود میں ان کے بچے تھے, اور سواریاں آہستہ آہستہ آگے بڑھتی چلی. ایک مرتبہ کسی نے آ کے گوش اقدس ہمایوں نے امامت میں کہا کہ فرزند رسول صاحب گھر میں چلیے, گھر میں چلیے. کرسی نے یا علی کہہ کے اٹھے, علم امام جان رہا تھا مجھے کیوں بلایا. دروازے پر پہنچے تو آہستہ سے زینب نے کہا ذرا بیمار سے تو مل لیجیے. بہرحال بہرحال شعرا نے مرثیے کہے اور ظاہر ہے کہ ابھی آپ نے مرثیہ سنا, یہ میرے حدود نہیں ہے. امام نے تسلی دی, دلاسہ دیا اور واپس آئے. حضرت ابوالفضل نے کہا اب شہزادیوں کی سواری ہے, کہاں سوار کرو. راوی کہتا ہے میں دور سے دیکھ رہا تھا کہ ایک ناقا آیا, اس پر حریر و دیبا کے پردے پڑے ہوئے تھے محمل پر, اور ایسے میں وہ ناقا جب بیت الشرف کے قریب پہنچا, ناقے کو بٹھایا گیا, پردہ محمل کو اٹھایا گیا, کسی نے زانو کو تہ کیا, کسی بیوی نے کنیزوں کے حلقے میں باہر آ کر زانو کا قدم رکھا, کسی نے بازو تھام, اور بیوی سوار ہوئی. میں نے پوچھا بیوی کون ہے, کہا یہ ام فروا ہے, یہ قاسم کی والدہ جس نے بازو تھاما وہ خود حسین تھے, اور جس نے زانو کو کم کیا وہ ان کا لال تھا. یہ ناقہ آگے بڑھا, دوسری سواری آئی, کا کون ہے, کہ ام لیلہ سوار ہوئی. ایک اور ناقہ آیا, کا کون ہے, کہ ام کلثوم سوار ہوئی. اس کے بعد آواز آئی ہٹو ہٹو ہٹو, دور جاؤ. لوگوں کو ہٹایا گیا, ناقہ قریب آیا, 60 کنیزوں کے حلقے میں ایک بی بی باہر آئی. اللہ رے جلال, حسین کرسی سے کھڑے ہو گئے. ناقے کے قریب آئے, ناقہ بٹھایا گیا, حسین ابن علی نے پردے کو ہٹایا, عباس نے زانو کو کم کیا, زینب نے پاؤں رکھا, ناقہ کا بلند ہوئی. شہزادی ایک دن یہاں بھی دیکھا اور گیارہویں کو کربلا میں دیکھا کہ کبھی آواز دیتی تھی عباس.